اللہ کریم فرماتا ہے کہ تم نیکی کو نہیں پا سکتے جب تک کچھ
جس کے ساتھ میں زیادہ محبت ہوں، تو میں محبت ہوں، زیادہ محبت کے راستے میں آپ کو ہدیہ کرتا ہوں، آپ جتنا چاہیں اس کو ادا کے آپ اندر سے کریں۔ کروڑوں کا باغ تھا دریا حضور کی خدمت میں بات پیش کرتے ہیں۔ عمر فاروق کی بات ایک حدیث تھی جسے انہوں نے خرید کیا تھا اور بیوی سے ان کی آج کی آواز ہوگا، اس وقت جو میرے پاس جو کچھ بھی ہے اس میں سب سے زیادہ محبت مجھے اس عورت سے ہے، میں اس کو اللہ کی راہ میں آزاد کرتا ہوں۔ ہر صحابی نے جو چیز انہیں بہت زیادہ پیاری تھی اپنی ماں، اس آیت پر عمل کرنے کے لیے انہوں نے اللہ تعالیٰ کے راستے میں قربان کر دی۔ لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان یہ ہے کہ انہوں نے اللہ اس کے رسول کے لیے جان بھی قربان کر دی، اولاد بھی قربان کی، مال بھی قربان کیا، اور سب چیزیں سرکار بار صلی اللہ علیہ وسلم پر نشاور کر دی۔ اس لیے حضور علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے ہر صحابی کے احسان کا بدلہ دے دیا اس دنیا میں، جس شخص نے میرے اوپر احسان کیا اس کا بدلہ میں چکا دیا ہے۔ لیکن ابوبکر صدیق کے احسان ہاتھ کا بدلہ نہیں دے سکا، ان کے احسانات کا بدلہ میں قیامت کے دن کے اوپر۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اعلان نبوت سے پہلے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہا کرتے تھے، جب حضور نے نبوت کا اعلان فرمایا تو صحابہ کرام نے ایمان لانا شروع کیا، لیکن ہر صحابی نے ایمان لانے سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے موجودہ طلب کیا، دلیل طلب کی کہ آپ کے نبی ہونے کی دلیل کیا ہے، آپ کے رسول ہونے کی دلیل کیا ہے، اس پر دعویٰ کرتے ہیں لیکن اس پر دلیل کیا ہے، ہم کیسے کہیں کہ آپ سچے ہیں۔ سردار نے مطمئن کیا، موجودہ دکھایا، لیکن یہ بہن ایک شخص سے حضرت ابوبکر صدیق جس وقت سردار نے ان کو کہا کہ میں اللہ کا رسول ہوں، انہوں نے کون کہا کہ میں کیوں نہیں دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، کوئی دلیل طلب نہیں۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ حضرت صدیق اکبر کے خواب دیکھ چکے تھے اور ایک غیر مسلم پادری سے اس کی تعبیر بھی پوچھ چکے تھے، شام جا رہے تھے، خواب میں دیکھا کہ چاند آسمان سے اترا اور میری گود میں آ گیا۔ صبح اٹھے لوگ یہودیوں کا جو بڑا عالم تھا وہاں موجود تھا، اس سے پوچھا کہ میں نے خواب دیکھا اس کی تعبیر کیا ہے، تو اس نے تعبیر یہ دی کہ مکہ پاک کے نبی نبوت کا دعویٰ کرنے والے ہیں اور سب سے پہلے آپ ان کی تصدیق کریں گے۔ سبحان اللہ، وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مردوں میں سب سے پہلے ایمان لانے والے ہیں۔ حضرت صدیق اکبر کا خصوصیت یہ تھی کہ آپ نے کوئی قریب طرف نہیں کی، اور ان میں سے اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی بیوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے پہلی وہ خوش نصیب خاتون ہے جنہوں نے کہا شاید وہ اپنا رسول ہوتا ہے، میں دعائی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہوں، اور نامازِ بچوں میں سے سب سے پہلے شخص حضور پر ایمان لانے والے حضرت علی تھے، سیدنا علی اپنے بارے نہیں ہوئے تھے اور سرکار دوارا صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 40 سال ہو
آپ نے اعلان نبوت فرمایا تو انہوں نے تصدیق کی اور کلمہ پڑھ لیا. اور غلاموں میں سے حضرت زید بن حارثہ جو حضور کے غلام تھے ان نے سب سے پہلے ایمان لایا. یہ خوش نصیب وہ لوگ ہیں جن میں سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلے ایمان لایا ہے. اور قرآن پاک کی کا ذکر کرتے ہوئے اصحاب پورا سفر مہاجرین سب سے پہلے ایمان والے جو ہیں وہ صابر وہ سبقت کرنے والے ہیں اور انہیں درجے بھی سبقت والے بھی نہیں. لوگوں کے صدیق ساری زندگی حضور کے ساتھ رہے. مکہ کے بہت بڑے قریشی اور تاجر تھے لیکن سرکار کے ساتھ محبت میں انہوں نے ہر قسم کا خرچ کیا ہر قسم کا تعاون کیا. آپ کے ساتھ ساری زندگی رہے. ہجرت کی رات حضرت ابوبکر صدیق حضور کے ساتھ تھے جب ہجرت کا حکم ملا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ یا رسول اللہ صحابہ کرام کو کہہ دیں کہ مکہ میں دین کی تبلیغ کرنا ان کے لیے بڑا مشکل ہے. 13 سال گزر گئے لیکن صرف 80 آدمی مسلمان ہوئے. آپ مکہ کو چھوڑیں مدینہ چلے جائیں صحابہ کو کہہ دو تو سارے صحابہ کے نام جگہ بات کی حضور کے شہران کے بعد اپنے گھر کو اپنے مال کو اپنے بچوں کو چھوڑ کر مدینے کے لیے روانہ ہو گئے. عمر فاروق بھی چلے گئے حضرت عثمان بھی چلے گئے حضرت سعد بھی چلے گئے اکثر صحابہ کے نام چلے گئے. صدیق اکبر نے اجازت مانگی یا رسول اللہ میں بھی جا رہا ہوں جب ہجرت فرض ہو گئی ہے تو میں بھی جانا چاہتا ہوں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کی عکاسی دی. ہو سکتا ہے کہ مجھے بھی حکم ہو جائے کہ آپ بھی جائیں تو پھر ہم ساتھ ہی چلیں. یہ سعادت صرف حضرت ابوبکر صدیق کو حاصل ہو. تو جب ہجرت فرمائی حضور کے ساتھ صدیق اکبر گئے اور تیاری کی. سب سے پہلے دو اونٹیاں خرید کی حضرت ابوبکر صدیق نے یہ اپنے لیے ایک سرکار والوں صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنے خادم سے کہا کہ ان کو اچھا چالا کے لوگ بنائیں موٹا چالا کرو ان کو سفر کے قابل بنائیں. وہ دونوں جو اونٹیاں تیار ہو گئے ہجرت کی رات سرکار والوں صلی اللہ علیہ وسلم صبح 12 بجے تقریباً ابوبکر صدیق کے گھر پہنچے. حضرت صدیق اکبر اور آپ کی بیوی اور آپ کی بیٹیاں حضرت اسماء اور حضرت عائشہ صدیق رضی اللہ تعالیٰ یہ موجود تھے. تو پہلے کڑک دھوپ میں آتے ہوئے دیکھ کر کے کارما سلم پر مہینہ تھا وہاں بہت دھوپ ہو گئی آتے ہوئے دیکھ کر کے کہنے لگی خدا خیر کرے سرکار پہلے بھی آتے ہیں ہمارے گھر لیکن ٹھنڈے وقت میں آتے ہیں صبح آتے ہیں یا شام کو آتے ہیں آج تو دوپہر کو آ رہے ہیں. تو سرکار والوں گھر پہنچے اور وہ گھر سے بٹھایا اب سنا کہ وہ گھر آپ سے بات کرنی ہے بچوں کو الگ کر دو. صدیق اکبر نے کہا یا رسول اللہ یہ میرے بچے آپ کے بچے ہیں ایک میری بیوی ہے دو بیٹیاں ہیں ان سے پردہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے آپ جو چاہتے ہیں آپ کہہ دیں. تو سرکار کو آدمی سب کا بڑا سن کر فرمایا آج رات میں عزت کرنی ہے مطلب چھوڑنا اللہ کا حکم ہو گیا آپ کیا بھی کرو. سردار واپس چلے گئے گھر. مشرقین مکہ نے ایک رات پہلے بھی دی تھی کہ آج رات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیں گے. سردار اپنے کمرے میں سوئے. مشرقین مکہ کے تقریباً 300 آدمی نے حضور کے کمرے کا محاصرہ کر دیا. ابو جہل بھی تھا سب کافر تھے. ابو جہل اس محاصرے کے وقت اترا رہا تھا تکبر کر رہا تھا کہہ رہا تھا کہ
کے یہ کہا کرتے تھے سرکار کی طرف جا رہا تھا کہ میری حکومت دنیا پر چھا جائے گی. آج پتہ چلے گا کہ یہ زندہ نکلتے ہیں کہ نہیں نکلتے. یہ کہہ رہا تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو فرمایا میں ابھی نکلتا ہوں ان لوگوں کے درمیان سے اور تم میرے بستر پر چار لے کر میری چادر پہ کر چکے ہو. میں تو اس لیے ساتھ دینے جا رہا ہوں اس لیے عوام نے میرے پاس کو واپس کر دیا ہوا. جب عوام نے جو چکا تو بھی پہنچ جانا ہوتی تم آرام سے لیٹ لو تمہیں کوئی کچھ نہیں کہے. سرکار نے میرے سورہ یاسین پڑھتے ہوئے ریل کی مٹھی اٹھائی اور ان کے سر میں پھینکی. وہ اندھے ہو گئے. ہر آدمی کے سر میں جھپٹی پڑی اور سرکار درمیان سے نکل گئے اور ان کو کچھ بھی نظر نہ آیا. ایک آدمی نے کہا تو بدبخت تو وہ تو چلے گئے. آواز نہیں بچتا ہوگا. اندر جانتا تو دیکھا سرکار کی چار پہ بستر کے اوپر آدمی سویا ہوا ہے چار بتانے میں. تو رہنا یہ غلط ہے وہ پڑے ہوئے ایسا ہے وہ لیٹے ہوئے. ساری رات جاگتے رہے صبح سیدھی علی اٹھے اور دروازہ کھولا دیکھا وہ علی تھے سرکار بہان صلی اللہ علیہ وسلم. آپ سیدھی کیمپر کے پاس پہنچے. وہ اگر سیدھی نے ان کی ہتھیار کی ہوئی تھی اپنا کیا کیا ہوا. اپنے بیٹے سے کہا بیٹے ہم تین دن تلاش ہو گئے ہیں ہم صبح کے ساتھ تم نے سارا دن مکہ کی مجالس میں شرکت کر کے رات کو رپورٹ پہنچا دی تھی ان لوگوں نے ہمارے گھر پہ کیا سوچا اور کیا پلانے بنائی. بیوی اور بیٹیوں سے کہا بھی بیوی سے کہا تم نے روزانہ کھانا بنانا ہے اور کھانا بنا کر یہ میری بڑی بہن کی استھما اس کو دینا ہے اور رات کے ٹائم جب لوگ سو جائیں یہ جہاں مکہ سے چلے اور والے سور میں آئے اور وہ ہمیں کھانا ملے. غلام سے کہا کہ تم میری بکریاں چلاتے ہو. جب انہیں سور کے ارد گرد بکریاں چلانا اور اس راستے سے آنا اور جانا جس راستے سے ہم جا رہے ہیں تاکہ پیروں کے نشان ختم ہو جائیں اور رات کو بکریوں کا دودھ نکال کر لگا سور کے اندر انہیں پہنچا. صدیق کا سارا جانا حضور کی بات کرنے خدمت میں. اب وہ ادھر ساتھ ہیں بیوی کھانا بناتی ہے سید آسما بنت ابی بکر کھانا پہنچاتی ہیں عبداللہ رپورٹ رات کو جا کر پیش کرتا ہے اور غلام دودھ نکال کر جا کر پیش کرتا ہے. تو صدیق اکبر کے ساری فیملی حضور کی خدمت میں. یہ سعادت اور یہ خصوصیت کسی اور صحابی پاس نہیں ہوئی. سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم تین دن تک راجسو لگے. راجسو میں جب پہنچے تو وہ زمین نے آس کیا رسول اللہ آپ کے پیر چلی ہو گئے ہیں میں آپ کو اٹھاتا ہوں. حضرت صدیق نے حضور کو اٹھایا اور غار شوق پر جو لوگ چڑھے ہیں ان کو پتا ہے کتنی دور ہے اور کتنی مشکل ہے. نہ سیڑھی آئے نہ پوڑی ہے. صدیق اکبر نے سرکار کو اٹھایا اور جا کر پہنچایا. پھر کہا جا رسول اللہ خیر ہے میں پہلے اندر جاتا ہوں ہو سکتا ہے کچھ موسی جانور ہو صاف کر دوں پھر تشریف لائیں. اور صدیق کے اندر گئے کار کو صاف کیا جگہ جگہ سوراخ تھے سوراخوں کو بند کرنے کے لیے اپنے اوپر کی چادر اتاری اس کے ٹکڑے کیے اور ٹکڑے کر کر کے ہر سوراخ کو بند کیا اور ایک سوراخ باقی رہا تو دل میں آیا جب اس پر میں ایڑی رکھ دوں گا. صدیق اکبر نے سرکار کو عرض کیا جا سنا آپ اندر آ جائیں. سرکار اندر آ گئے تھکے ہوئے تھے تین ٹینشن دو تین دن سے اور سب اس وجہ سے سردار محمد صدیق میں آرام کرنا چاہتا ہوں. سردار محمد صدیق اکبر کی گود میں
सस्ती नहीं थी और बहुत कम टाइम में आधा हो सकती है।
اپنے ماں باپ کے لیے وہ 100 مرتبہ دیں گے، ایک مرتبہ دیکھنے کا حج کا ثواب ہے، تو پھر 100 مرتبہ دیکھنے کا کتنا ثواب ہے؟ سرکار نے فرمایا پھر 100 حج کا ثواب ہے۔ فرمان ہوتا ہے اور سب اللہ کی رحمت اس سے بھی بنتی ہے، جب ایک ماں یا باپ کو پتنی مباسے کے لیے بالغ ہے کون سا ہے، اس کے چہرے کو دیکھنے کا ثواب کتنے حجوں کا ثواب ہے، تو رسول اللہ کے چہرے کو دیکھنے کا ثواب کتنا ثواب ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول کے چہرے کو جس کی چہرے کی قسم اللہ خود کھاتا ہے وہ بہا اور نئے دن کا سجا مجھے پھر خوبصورت چہرے چمکتے ہوئے کی اور مجھے قسم ہے میری کالی زلفوں کی جس وقت آپ سجاتے ہیں اور گنگا دے دیں جن کی زلفوں کو خدا کا سمجھتا ہے، جس کے چہرے کی خدا کا سمجھتا ہے اس کے چہرے کی شان کیا ہو۔ ہمارے دور میں یہ عبادت کی سدھی کے اکبر تھی، بدل سدھی کے اکبر سرکار کے ساتھ رہے بے شمار خوبیاں ہیں، جانوار ہر چیز قربان کی، ماتا پاک میں جب جہاد شروع ہوا تو پھر چندے کی ضرورت پڑی، لوگوں کی مدد کی ضرورت پڑی، لیکن یہ یاد رکھو اللہ کا رسول کسی بندے کی مدد کا محتاج نہیں تھا۔ حضور نے خود فرمایا میرے مولا نے مجھے کہا میرے محبوب سے اگر آپ چاہیں تو یہ بہت پہاڑ جو پتری کتنے میٹروں میں پھیلا ہوا ہے میں سارے کو آپ کے لیے سونا بنا دیتا ہوں۔ سرکار نے چندہ دیتے تھے 5 روپے 10 روپے 20 روپے تاکہ میری اونٹوں کو پیدا ہو جائے، ورنہ وہ چاہتے تو زمین بھی سونا بن جاتی پہاڑ بھی سونا بن جاتے۔ تب چندہ کیا، جب ہر موقع پر چندہ کیا، لیکن سب سے زیادہ چندہ کرنے کی ضرورت اس وقت تھی جب غزوہ تبوک کی تیاری کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم، جون کا مہینہ تھا، فصل پکے ہوئے تھے، کھجوریں پکنے والی تھی، سب دھوپ تھی، دور دراز علاقے جانا تھا۔ حضور نے فرمایا زور سے چندہ کیا کہ جتنا ہو سکے چندہ دو، تیاری کرنی ہے سب صحابہ کرام نے جو کچھ ان کی مسجد میں جایا وہ سرکار کی بارگاہ میں آ کے مسجد نبی میں ہوتا تھا۔ مسجد میں چندہ کرنا مدرسے مسجد کے لیے اللہ کے رسول کے لیے یاد کے لیے جائز ہے، ذاتی سوال کرنا جائز نہیں ہے، اور ذاتی سوال بھی اس وقت جائز نہیں ہے جبکہ وہ سوال کرنے والا شخص عادی سائر ہو، وہ سائر نہیں ہوتا پیشہ ہو اس کو مانگنے والے کا، اور اگر وہ سائر حاجت ہے حقیقی طور پر وہ بھی مانگ سکتا ہے۔ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت عمر کہتے ہیں